والله
محمد زندہ مولا کریم نماز تراویح ادا کرتے ہیں وہ بھی آج ہمارے درمیان نہیں ہے مولا کریم ان کے لیے بھی ہم مغفرت کی دعا کرتے ہیں مولا کریم ان کی بھی مغفرت فرما دے ان کی بھی درجات کو بلند فرما دے ان کے ذکر و برکات سب کو مالا مال فرما دے مولا کریم حضرت علامہ قبول پاشا خاطر شکر علی مولا کریم برسوں اس مسجد میں نماز تراویح ادا کرتے ہیں مولا کریم پچھلے سال ہم سے دعا ہے مولا کریم حضرت علامہ قبول پاشا خاطر شکر علی مولا کریم مغفرت فرما دے صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله